दोस्तों, आज की रात को सिर्फ ये एक सूरत पढ़कर सो जाएं। सुबह उठकर देख लेना बिस्तर के नीचे दौलत पड़ी होगी। अगर आपको लगता है कि ये सब झूठ है तो बेशक पढ़कर देख लें, खुद ही पता चल जाएगा। बहुत ही आजमुदा और आसान सा वजीफा है। अल्लाह वालों, आपने कभी अपनी जिंदगी में इस तरह नहीं देखा होगा कि आपके हाथों में अचानक से ही ढेर सारी दौलत आ गई हो। जब आप रात को सोए थे तो कुछ भी नहीं था, लेकिन जब सुबह उठकर आपने देखा तो पूरे घर में हर तरफ दौलत ही दौलत बिखरी पड़ी थी। तो ये जो वजीफा है, ये जो अमल है, ये इसी तरह से करके देगा। बस आप एक दफा पूरे यकीन के साथ इस वजीफे को कर लें। अगर हाथों में ढेरों रिस्क और मालो दौलत ना आए तो फिर मुझे कहना। जो अमल, जो वजीफा मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, इस अमल को, इस वजीफे को रात को आपने सोने से पहले जरूर कर लेना है। इस अमल के बाद तो जैसे रिस्क और मालो दौलत को आपसे प्यार हो जाएगा, ढेरों दौलत आप पर आशिको मेहरबान हो जाएगी और आपका साथ जिंदगी भर नहीं छोड़ेगी। जितना मर्जी भी आप पैसा खर्च करेंगे, मगर पैसा आपके पास से खत्म नहीं होगा, बल्कि इस पैसे में अल्लाह ताला के फजलो करम से खूब बरकतें, फजीलतें और वुसअतें पैदा हो जाएंगी और वो रुपया पैसा बहुत बरकत वाला होगा। लेकिन आप लोगों से गुजारिश है कि इस वजीफे को गौर और तवज्जो से नोट फरमा लें, बड़ी एहतियात से सुन लें, ताकि आप लोग इससे भरपूर फायदा उठा सके। ये ऐसी मुकम्मल और जामे तस्बीह है, ऐसी पावरफुल तस्बीह है। इंशाअल्लाह जब आप रात को ये तस्बीह पढ़कर सो जाएंगे तो सुबह दौलत का जरूर इंतजाम हो जाएगा। आप लोगों से एक ही गुजारिश है कि जो तस्बीह आपको बताऊंगा, इसको पूरी तवज्जो के साथ आपने सुन लेनी है और फिर ही अमल करना है। आजकल के दौर में हर शख्स माली मुश्किलात में घिरा हुआ ही नजर आ रहा है, चाहे वो कोई मजदूर है, चाहे कोई अफसर है। कई लोगों के मुंह से ये बात सुनने में जरूर आती है कि अब तो घर के अखराजात भी इतने ज्यादा हो गए हैं कि मेरी तनख्वाह के पैसों से भी गुजारा नहीं होता। इस महंगाई के दौर में तो जितने भी मर्जी और जैसे भी दौलत कमा लें, मगर पैसे फिर भी पूरे नहीं होते। अल्लाह वालों, इंशाअल्लाह आप सब ही कमाल यकीन के साथ आज का ये वजीफा जब आप करेंगे तो आपके रिस्क में इतना इजाफा अल्लाह पाक अपने फजलो करम से फरमा देंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। गैबी दौलत वाले हाथ गैब से ही आपके लिए इतना ज्यादा मालो दौलत ला देंगे कि आपके घर के जितने भी दौलत और रिस्क के हवाले से मसाइल हैं, परेशानियां हैं, मुश्किलात हैं, वो सब कुछ हमेशा हमेशा के लिए मेरा अल्लाह पाक अपने फजलो करम से ख़त्म फरमा देगा। लेकिन मैं पहले भी कई बार ये बता चुका हूँ कि आप जब भी अल्लाह पाक से मांगो तो पूरे यकीन और पूरी उम्मीद के साथ मांगो कि मुझे लाजमी मिलेगा। जब आपका यकीन जितना पुख्ता होगा तो अल्लाह पाक आपको जरूर अता फरमा देंगे। अल्लाह पाक के खजाने बहुत वसी और अरीज हैं। आपकी मुश्किलात तमाम की तमाम दूर हो जाएंगी और वो तमाम दुख, तकलीफ और मुश्किलात जो जिंदगी भर आपका पीछा नहीं छोड़ रही थी, इंशाअल्लाह वो सब अल्लाह रब्बुल इज्जत के फजलो करम से दूर हो जाएंगी। अल्लाह पाक आपको इतना ज्यादा रिस्क और इतनी ज्यादा दौलत से मालामाल कर देंगे। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, इस एक तस्बीह से आपकी जिंदगी के वो तमाम मसाइल हल हो जाएंगे जो पूरी जिंदगी खत्म ही नहीं हो रहे थे। चाहे आप कर्जल के दलदल में फंसे ही क्यों ना हो, मेरा अल्लाह पाक आपको इस वजीफे की बरकत से, इस तस्बीह की बरकत से आपको कर्ज से निजात दे देगा। आपके घर के अखराजात बहुत ज्यादा हैं, लेकिन इनकम बहुत थोड़ी है। अल्लाह पाक अपने करम से ऐसे जरिए से आपको रिस्क से नवाजेगा, आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे। ऐसी जगह से आपको गैब के खजानों से रिस्क अता फरमा देगा कि आपकी जो भी मुश्किलात हैं वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी।
اس عمل کو آپ نے اپنے پاس پوری توجہ سے نوٹ فرما لیں، ایک نوٹ بک لے لیں، کیونکہ بعد میں اکثر افراد کمنٹ میں پوچھتے رہتے ہیں کہ وظیفے کی ہمیں سمجھ ہی نہیں آئی، اس وظیفے کو ہم کس طرح کریں، کتنی تعداد میں کریں یا کس وقت کریں۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اس وظیفے کو آپ اپنے پاس اچھی طرح سے نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے میری ان تمام بہنوں، بھائیوں اور بیٹیوں سے بہت ہی زیادہ مؤدبانہ گزارش ہے، اس وظیفے کو آپ نے خصوصی ایام میں بالکل نہیں کرنا۔ یہ اللہ پاک کے بہت ہی خاص اور بابرکت نام ہیں جو کہ میں آپ کو بتاؤں گا، اور ان صفاتی ناموں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے سورہ کوثر کا وظیفہ بھی کرنا ہے۔ انشاءاللہ سورہ کوثر کا وظیفہ بھی بتاؤں گا، جسے آپ روزانہ رات کو سوتے وقت کریں گے، یعنی بستر پر یا چارپائی پر جانے کے بعد سونے سے پہلے یہ وظیفہ کر لیں، پھر انشاءاللہ آپ کی مال و دولت میں، آپ کے رزق میں، آپ کے کاروبار میں بے پناہ برکت اور اضافہ ہو جائے گا۔ اس وظیفے کو آپ نے زیادہ نہیں، صرف اور صرف 5 دن لگاتار کرنا ہے، صرف 5 دن لگاتار آپ پورے یقین اور کامل توجہ کے ساتھ یہ عمل کر لیں۔ صبح جب آپ اٹھ کر دیکھیں گے تو چھٹے دن آپ کے پاس غیبی طریقوں سے ڈھیروں رزق اور مال و دولت آ چکی ہوگی۔ آپ نے باوضو حالت میں ہی اپنے بیڈ پر یا چارپائی پر جب آپ سونے کے لیے جائیں تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اللہ والوں، یہ وظیفہ بہت خاص ہے، اس عمل کی بہت زیادہ فضیلت اور برکت ہے جو آج میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں۔ لیکن ایک بات کی احتیاط ضرور کریں کہ جب بھی آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھنے جائیں، پہلے اللہ پاک سے اپنے تعلق کو مضبوط کر لیں۔ اللہ پاک سے تعلق مضبوط کیسے ہوتا ہے؟ استغفار کرنے سے، نوافل ادا کرنے سے۔ اب لوگ تو 5 وقت کی نماز پڑھنا بھی محال سمجھتے ہیں، تو نوافل کیا پڑھیں گے؟ تو بہتر ہے آپ لوگ استغفار کریں۔ استغفار کرنے کے بھی بہت سارے طریقے ہیں، کوئی اللہم اجرنی من النار، لا حول ولا قوت الا باللہ، اس طریقے سے اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں، جیسے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ بھی توبہ کا ذریعہ بنتا ہے۔ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ بھی توبہ کے زمرے میں ہی آتا ہے۔ اللہ والوں، ایک بات یاد رکھیں، آپ لوگ جس الفاظ میں بھی رب سے توبہ طلب کریں، آپ نے روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے، پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ اپنی آنکھوں کو بند کر کے سر کو جھکا کر توبہ کرنی ہے۔ یہ توبہ کرنے کا سب سے بہترین طریقہ ہے، یہ بیٹھنے کا عاجزی کے ساتھ سب سے بہترین طریقہ ہے۔ اس سے بہتر ادب والا طریقہ کوئی اور نہیں۔ التحیات کی حالت میں سر کو جھکائے، آنکھوں کو بند کر کے اپنے گناہوں کو تصور میں کریں۔ ہر بندہ جانتا ہے کہ وہ کتنا گناہگار سیاکار ہے، میں اپنے بارے میں جانتا ہوں، آپ اپنے بارے میں جانتے ہیں۔ تو اللہ والوں، اپنے گناہوں کو یاد کریں، کوتاہیوں کو یاد کریں، اور پھر اللہ پاک سے توبہ استغفار کریں۔ استغفر اللہ صرف یہ بھی پڑھ سکتے ہیں جب آپ کو رونے کی توفیق اللہ پاک عطا کر دے، جب آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں، آنکھیں نم ہو جائیں، جسم لرز جائے، جسم ہلکا پھلکا ہو جائے، تو سمجھ لیجئے گا کہ آپ کی توبہ قبول ہو گئی ہے۔ اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی مقروض ہے، کوئی اپنی بیٹیوں کے روشن مستقبل کے لیے پریشان ہے، رشتوں کی وجہ سے پریشان ہے، کسی کا چلتا ہوا کاروبار ٹھپ ہو گیا ہے، کاروبار چلنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ اللہ والوں، جو مسئلے مسائل ہیں، جو معاملات ہیں،
जो आपकी परेशानियां हैं, हत्ता के किराए के मकान पर धक्के खाते हैं, अपना ज़ाती मकान चाहते हैं तो ज़ाती मकान मांग ले, घर गाड़ी जो मांगना है मांगे, सेहत मांगना है मांगे, लाइलाज बीमारी से इलाज मांग सकते हैं, शिफा मांग सकते हैं। वो रब ही है जो हमें शिफा अता करता है। अल्लाह वालों, इस कुरानी सूरत को पढ़कर आप लोग अल्लाह पाक से जो भी सवाल करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रूर आप लोगों के उस सवाल का जवाब देगा और मामलात को हल करेगा। अपने मामलात को, अपनी हाजात को जहन में रखते हुए फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। अब अल्लाह वालों, यूं महसूस करें जैसे दुनिया जहान से आपका ताल्लुक खत्म। आप रोज़ा रसूल की जालियों के करीब बैठकर इस खास अमल, इस खास वजीफे को पढ़ रही हैं। अल्लाह वालों, अब आप लोगों ने इस वजीफे को ज़रा गौर से समाअत करना है। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा, काट काट कर नहीं देखिएगा। जो लोग वज़ाइफ कर करके थक चुके हैं, अगर तो आपने हर मुमकिन कोशिश भी कर ली है, मगर उसके बावजूद भी आपके रिस्क की जो भी तंगियां हैं, परेशानियां हैं, ख़त्म नहीं हो रही, आप बेहद मायूस हो चुके हैं, तो अब आप मायूसी को छोड़ दें। इस अमल के करने के बाद बहुत ही जल्द आप मालामाल हो जाएंगे। फिर रिस्क और मालो दौलत आपको आपकी सोच से भी ज्यादा मिल जाएगी। आपकी नस्लें भी बैठ कर खाएंगी। इतनी दौलत और पैसा, रुपया आपको मिल जाएगा, क्योंकि कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जिसने भी इस अमल को कामिल यकीन और जायज हाजात के लिए किया हो और उसको रिस्क और मालो दौलत ना मिली हो। कई ऐसी मिसालें भरी पड़ी हैं कि जिन्होंने इस वजीफे को जिस वक्त और जिस तरतीब से उन्हें बताया गया, उस तरीके से आप उस टाइम पर कर लें तो उनको रिस्क मालो दौलत इतनी मिल गई कि कल तक जो परेशान बैठे रहते थे, दर बदर की ठोकरों में थे, वो आज लाखों करोड़ों में खेल रहे हैं। मेरे सामने भी ऐसे इंसान मौजूद हैं जो कि चंद साल कबल सड़क पर फिरते थे, मतलब कि पूरा दिन वो आवारा गर्दी करते रहते थे, खेलों में मशगूल रहते थे, कुछ भी काम धंधा नहीं, मगर आज उनके पास दुनिया की तकरीबन हर सहूलत मौजूद है। अगर नहीं भी तो नहीं, फिर भी उनको सहूलत को खरीदने की अहमियत और हिम्मत वो लोग रखते हैं। अल्लाह वालों, ताउस और तस्मीहा आप लोगों ने पढ़ लिया, वजीफे का आप लोगों ने आगाज कर लिया। अब आप लोगों ने पहले नंबर पे क्या करना है? पहले नंबर पे आप लोगों ने कौन सा वजीफा पढ़ना है? अल्लाह वालों, ये अल्लाह पाक के 3 नाम हैं जो आप लोगों ने एक तस्बीह की सूरत में पढ़नी है। 3 नामों को एक दफा पढ़ेंगे तो वो एक बार ही शुमार होगा। या गनियू, या मुगनियू, या रज़्ज़ाक़ू, ये 3 इसमें मुबारक हैं। अल्लाह वालों, या गनियू, या मुगनियू, या रज़्ज़ाक़ू, इन तीनों इसमें मुबारक को मिलाकर पढ़ेंगे तो एक बार शुमार होगा। फिर इसी तरह या गनियू, या मुगनियू, या रज़्ज़ाक़ू, ये 2 बार हो गया। या गनियू, या मुगनियू, या रज़्ज़ाक़ू, अल्लाह वालों, इनको मिलाकर पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरह से आप लोगों ने इस वजीफे को पढ़ना है। किस तादाद में पढ़ना है, किस तरह से पढ़ना है? 160 टाइम, 160 मरतबा आप लोगों ने या गनियो, या मुगनियो, या रज़्ज़ाक़ू को पढ़ना है। 160 मरतबा, 160 टाइम, 160, 160 मरतबा आपने या गनियो, या मुगनियो, या रज़्ज़ाक़ू को पढ़ना है। अल्लाह वालों, 160 मरतबा जब आप लोग या गनियो, या मुगनियो, या रज़्ज़ाक़ू को पढ़ लें, उसके बाद पानी का गिलास ले लें, उस पर फूंक मार दें, दम कर दें। अब आप लोगों ने दूसरे नंबर पे क्या करना है? दूसरे नंबर पे ये जो सूरत पढ़नी है, ये सूरत सबसे बेहतरीन है। नजर बद के हवाले से सबसे बेहतरीन है। नजर बद, जादू जिन्नात के मामलात हैं। रिस्क कम से कम तर होता चला जा रहा है। मामलात हल होने का नाम नहीं ले रहे। परेशानियां बढ़ती चली जा रही हैं, आसानियां मिल नहीं रही। अल्लाह वालों, जो मकसद है, जो हाजत है, तसव्वुर करें, बस अपने मकसद और अपनी हाजत की तसव्वुर करें और आप लोगों ने
جو دوسرے نمبر پر وظیفہ پڑھنا ہے یہ بہت ہی خاص ہے۔ یہ سورت جب نازل ہوئی جب نبی پاک بھی پریشان تھے، نبی پاک بہت زیادہ پریشانی کی عالم میں تھے، آپ کے بیٹے کا انتقال ہو گیا تھا اور پورے کفار مکہ کے لوگ آپ کو تانے دے رہے تھے، آپ کو ابتر ابتر کہہ رہے تھے۔ اس وقت اللہ پاک نے اس سورت کو نازل کر کے پوری امت کو سبق دیا، پریشانی میں ہو، مایوس ہو، بالکل تھک ہار چکے ہو، کوئی رستہ دکھائی نہیں دے رہا، اس سورت کا سہارا لو، کامیابی پا جاؤ گے، فلاح پا جاؤ گے۔ تو آپ لوگوں نے آخر میں یعنی دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا توجہ سے ملاحظہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، یہ تین بار ہو گیا۔ اللہ والوں، اس طریقے سے آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ ایک بار پہلے بسم اللہ پڑھ سکتے ہیں، اس کے بعد بغیر بسم اللہ کے بھی پڑھتے جائیں۔ ہر سورت کے ساتھ بسم اللہ پڑھیں گے تو وہ بھی آپ کی مرضی۔ آپ لوگوں کے پاس اگر وقت زیادہ ہے تو آپ لوگ ہر سورت کے ساتھ بسم اللہ پڑھیں، اگر وقت کم ہے تو ایک بار شروع میں پڑھ لیں، اس کے بعد بغیر بسم اللہ کے صرف سورہ کوثر پڑھتے چلے جائیں۔ اللہ والوں، اس سورت کی جو تعداد ہے، جتنی ٹائم پڑھنا ہے وہ 121 ٹائمز ہے، 121 مرتبہ 121 مرتبہ سورہ کوثر آپ لوگوں نے پڑھنی ہے۔ اللہ والوں، یہ سورہ کوثر بہت خاص سورت ہے۔ اس سورت کو پڑھنے کے بعد آپ لوگ خود اپنی جاگتی ہوئی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ دولت کے ڈھیر کس طرح سے لگ رہے ہیں۔ 121 مرتبہ آپ نے سورۃ الکوثر پڑھ لی ہے۔ اب آپ نے آخر میں بھی درود پاک پڑھ کر اپنے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ صرف اور صرف اس وظیفے کو 5 دن تک آپ اس عمل کو کر لیں، 5 دن لگاتار کریں، چھٹے دن ہی آپ کے پاس دولت خود چل کر آئے گی۔ انشاءاللہ دولت آپ پر عاشق و مہربان ہو جائے گی۔ لیکن آپ اس عمل کو تمام عمر کرتے رہیں، یہ ذکر کرتے رہیں، یہ وظیفہ کرتے رہیں۔ اس تسبیح کو پڑھتے ہوئے ہی آپ نے سو بھی جانا ہے۔ رات میں کر رہے ہیں تو پڑھ کر سو جائے۔ آپ نے اس عمل کو کر کر کے سونا ہے۔ پہلے تو 5 دن کریں، لیکن پھر اس تسبیح کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ لیکن میں یقین سے کہتا ہوں کہ اس وظیفے کو جس نے بھی پڑھا، جس حاجت کے لیے پڑھا، جس مقصد کے لیے پڑھا، یقین کریں اس نے پھر اس وظیفے کو چھوڑا نہیں، وہ روزانہ پڑھتا رہا۔ اس کو سکون ہی نہیں ملتا جب تک وہ اس سورت کو نہ پڑھے، کیونکہ اس سورت کے فائدے بے شمار ہیں۔ وظیفہ بہت چھوٹا ہے لیکن اس کی تاثیر بہت زیادہ ہے۔ اس کے ریزلٹس ایسے ہیں کہ یقین کریں آپ لوگ خود حیران رہ جائیں گے۔ اول آخر کوشش کریں کہ 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں، یا پھر ایک بار بھی پڑھیں گے تو مسئلہ نہیں، لیکن وظیفہ آرام آرام سے کرنا ہے، جلد بازی میں نہیں کرنا، اور پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ اپنی آنکھیں بھی گھماتے رہیں، کبھی چھت دیکھ رہے ہیں، کبھی آتے جاتے ہوئے بندے کو دیکھ رہے ہیں، موبائل چلا رہے ہیں، کسی سے بات کر رہے ہیں اور انگلیوں پر پڑھ لیں۔ ایسا نہیں، آپ لوگوں نے توجہ کے ساتھ، میں نے آپ کو بتایا نا کہ ایسے محسوس کریں جیسے روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر اس عمل کو کر رہے ہیں۔ آپ کو انشاءاللہ پھر سمجھ میں آئے گا کہ یہ وظیفہ کتنا خاص ہے، اس کی تاثیر کتنی خاص ہے، اس کی برکتیں کتنی اچھی ہیں۔ جب اس وظیفے کو پڑھیں گے اور آپ کو ریزلٹس ملیں گے نا، آپ لوگ مجھے دعائیں دینے پر مجبور ہو جائیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا تھا، کیونکہ یہ وظیفہ ایسا کاٹ کرتا ہے، ایسا تیر بہدف یہ عمل ہے کہ اس وظیفے کو میں نے جس بندے کو بھی بتایا، جس نے بھی اس عمل کو پڑھا، بتائے گئے طریقے سے پڑھا، اللہ پاک نے اس کے لیے آسانیاں فرما دی۔ اب جو دعا آپ لوگ مانگیں گے نا، دعا اچھے انداز میں مانگا کریں۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو دعا مانگنے میں، یقین کریں، اچھا نہیں لگتا بولتے ہوئے، بہت جلد بازی کر جاتے ہیں۔ اتنی جلد بازی سے دعا مانگتے ہیں کہ گویا ان کے پیچھے کوئی لگا ہوا ہو، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دعا آپ لوگ آرام سے مانگیں، جتنی زیادہ آرام سے آپ دعا مانگیں گے آپ کو اتنی ہی زیادہ بہترین ریزلٹس ملیں گے۔ اللہ پاک میرا سننا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک اپنے شان خدائی کے ساتھ کے معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔
अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।